अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट भी हैं और खतरनाक भी, क्योंकि इंडिया की तरफ से आप कह सकते हैं कि बाकायदा तौर पर ऐलाने जंग कर दिया गया है। बहुत से अहम स्टेप्स एकदम इंडियन गवर्नमेंट ने लिए हैं और उसके बाद अब जाहिर है कि नजरें पाकिस्तान की तरफ हैं कि वो रिस्पॉन्ड कैसे करता है। अब पाकिस्तान ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुला लिया है और इसके साथ साथ बहुत कुछ चल रहा है जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर जेर बहस है, गर्दिश में है। उसके ऊपर बात करेंगे। माहौल कैसा है इस वक्त मुल्क में, इसके ऊपर भी बात होगी। आज अपोजिशन जमातों का एक अलायंस हुआ और उसके बाद उस अलायंस के तमाम जो रहनुमा थे उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, तो उन्होंने भी कुछ अहम बातें की हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है आज भी, तो आज कौन जाएगा मुलाकात पर, बात होगी। और फिर इस सारे माहौल में क्यों सब इमरान खान को याद कर रहे हैं, इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी बात यहां से शुरू करते हैं कि माहौल क्या है। जैसे मैंने पिछले व्लॉग में कहा था कि मुझे लगता नहीं है कि इंडिया जो है वो कोई जंग छेड़ने जा रहा है, और मुझे अभी भी यही लग रहा है कि कोई ऐसी दूबदू जंग, खुदा न खास्ता कोई 65 या 71 की तरह कोई दूबदू जंग नहीं होगी। मेरा अंदाजा यही है, अल्लाह करे मेरा अंदाजा दुरुस्त साबित हो। ये जरूर है कि इंडिया ने भरपूर किस्म का एक रिएक्शन दिया है और उन्होंने बहुत ज्यादा जंगी जुनून दिखाने की कोशिश की है, और उसके लिए उन्होंने बहुत से, आप कह सकते हैं कि इंटरनेशनल जो रूल्स हैं उसकी खिलाफ वर्जी भी की है। अब ये एक रिस्पांस जो उनकी तरफ से दिया जा रहा है, ये मेरा ख्याल है कि जरूरत से ज्यादा है। अगर उनके कोई तहफुजात भी थे या कुछ भी था, वैसे तो ये सारा ही मामला आपको पता है मशकूक है, जिस तरह से ये वाकया पेश आया पहलगाम का। लेकिन बगैर किसी तहकीक और तफ्तीश के उन्होंने जिस तरह से पाकिस्तान पर न सिर्फ इल्जामात आयद किए, पूरा एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की, बल्कि उसके बाद उन्होंने स्टेप्स भी ले लिए। और ये एकतरफा तौर पर जो कुछ इन्होंने किया है ये ओवरडू किया है, और यकीनन ये कोई खित्ते के मफाद में चीज नहीं है। अब इवेंचुअली पाकिस्तान का जवाब क्या होगा, इसके ऊपर सारी नजरें हैं। तो ये बताते हैं कि इंडिया की तरफ से क्या स्टेप्स लिए गए हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से हाई ऑफिशियल्स की मीटिंग हुई, जिसके बाद उन्होंने कुछ अहम स्टेप्स अनाउंस किए हैं। सबसे पहले तो जी उन्होंने पाकिस्तान में जितना भी आप कह सकते हैं पाकिस्तानी सफारत खाना था वहां के स्टाफ को उन्होंने निकल जाने का हुक्म दिया है, और कुछ सिर्फ परसेंटेज है स्टाफ की जो वहां रहेगी, ज्यादातर स्टाफ को उन्होंने कहा है कि आप चले जाएं। तो सफारती ताल्लुकात बेसिकली उन्होंने मुनक़ता करने का ऐलान किया है। नंबर 2, उन्होंने ये किया है कि जो बॉर्डर्स हैं, वाघा बॉर्डर्स, अटारी बॉर्डर्स, इनको फौरी तौर पर बंद करने का, क्लोज करने का ऐलान किया है। तीसरा, इन्होंने जो एक और स्टेप लिया है वो इनकी तरफ से ये किया गया कि जो पाकिस्तानी शहरी हैं उनको भी 48 घंटे का टाइम दिया गया है कि जो भी वहां पे शहरी मौजूद हैं इंडिया में, वो भी 48 घंटे के अंदर अंदर वापस अपने मुल्क को रवाना हो जाएं। इसके अलावा इन्होंने जी फौजें भी अलर्ट कर दी हैं, और इस सारी सूरत हाल के बाद जो एक बहुत इन्होंने खतरनाक स्टेप लिया है वो ये कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जिसको उर्दू में सिंतास मुआहिदा कहा जाता है, उसके ऊपर उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया और उसे सस्पेंड करने का उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो भी फिलहाल मनसूख किया जा रहा है। तो अब ये जो ऐलान है ये सबसे बड़ा, यानी अगर आप पाकिस्तान के दरियाओं का पानी बंद कर रहे हैं और उसके ऊपर जो वो एक आपका एग्रीमेंट है पाकिस्तान के साथ, उसको अगर आप छेड़ रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा सीधा सीधा ऐलान जंग है। इस बात को इसलिए अंडरस्टैंड कर लीजिए कि इससे पहले जंगों में भी जो ये सिंतास मुआहिदा था उसको मुअत्तल नहीं किया गया था। जंग जारी भी थी, लेकिन जो मुआहिदा वो सिंतास का था वो अपनी जगह मौजूद था। और दूसरी बात ये कि ये इतना आसान नहीं है इस मुआहिदे को खत्म करना कि एकतरफा तौर पर भारत ऐलान कर दे या पाकिस्तान ऐलान कर दे तो खत्म हो जाए, क्योंकि इसमें इंटरनेशनल गारंटर्स हैं और आलमी बैंक के तवस्सुत से ये जो दोनों ममालिक के दरमियान मामला था पानी का, जिसके तहत 3 दरियाओं का पानी पाकिस्तान को, 3 का इंडिया को अलॉट किया गया था, और उसकी एक पूरी यानी वर्किंग है जिसके ऊपर एक एग्रीमेंट हुआ था। तो इस मामले को छेड़ना, यानी कि जो जंगों में भी नहीं छेड़ा गया वो वाला मामला भी आपने छेड़ दिया, तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि इंडिया ने कितना सख्त मैसेज जो है वो दिया है। और बात यहाँ पर नहीं रुकी है, मैं फिर से बता दूं, अब फिर से ये बात की जा रही है कि इसके ऊपर मजीद उनकी तरफ से कोई जारहाना कार्रवाई भी हो सकती है।
اور یہ بالکل عین ممکن ہے کہ وہ کوئی سرجیکل سٹرائک کر سکتے ہیں یا وہ کوئی نیا جو ہے اس سلسلے میں کوئی ایسا بارڈر پر چھیڑ چھاڑ کر کے کوئی اس قسم کی بھی ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس بات کا خدشہ اپنی جگہ موجود ہے. تو یہ اب ایک جو ساری سچویشن ہے کافی الارمنگ بن گئی ہے, ظاہر ہے, کیونکہ یہ تو سیدھا ان کی طرف سے اعلان جنگ ہو چکا ہے. اب کل تک کی اگر بات کریں تو امریکہ کے صدر ٹرمپ نے جب دہشت گردی کا واقعہ ہوا تھا تو فوری طور پر انڈیا کی سپورٹ کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ جی ہم ان کے ساتھ ہیں. اب جو انڈیا نے آگے اس کے اوپر سٹیپس لیے ہیں اور جو پاکستان کے اوپر اس کو سارا مدعا ڈالنے کی کوشش کی ہے, اس کے اوپر ابھی ان کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ اس طرح سے تو نہیں آیا. لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ اس طرح کے معاملے پر عام طور پر جو آپ کے بڑے ممالک ہیں دنیا کے, وہ عام طور پر تو یہی مشورہ دیتے ہیں کہ جی دونوں ممالک تحمل کا مظاہرہ کریں اور اس طرح کی چیز. لیکن دوسری طرف جو اس وقت ہمیں انڈیا کے اندر ماحول نظر آ رہا ہے, وہاں پہ کوئی ایک شخص بھی آپ کو عقل کی بات کرتا نظر نہیں آ رہا. اگر آپ انڈین ٹرانسمیشنز دیکھیں ٹی وی چینلز کی, تو ہر کوئی ایک جنگی جنون میں مبتلا ہے اور اپنی گورنمنٹ کے اوپر یہ پریشر بڑھا رہا ہے کہ جناب آپ بس پاکستان کو ملیا میٹ کر دیں, خدا نخواستہ ان کے اوپر چڑھائی کر دیں, اٹیک کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں. تو وہ کوئی بھی اس میں ایسا بندہ نہیں ہے کہ جو ان کو عقل کی بات کرے کہ بھائی ادھر بھی ایٹامک پاور والا ملک ہے, یہ بھی ایٹامک پاور والا ملک ہے. آپ کا ایک واقعہ اگر ہوا ہے جو کہ اگر فالس فلیگ نہ بھی ہو, اگر کوئی جینون دہشت گردی کا واقعہ بھی ہو, تو آپ اس طرح نہیں کرتے کہ اس کی وجہ سے پورے خطے کا امن جو ہے وہ برباد کرنے پر تل جائیں. اب ہمیں دیکھیے ہمارے ملک میں کتنے ہی واقعات ہوئے. ابھی یہ ہم نے ریسنٹلی جعفر ایکسپریس کا واقعہ بھگتا ہے اور پتہ ہے آپ کو کہ وہ کس قدر بڑا واقعہ تھا, اور اس طرح کے ہم نے کئی واقعات بھگتے ہیں بھائی. لیکن ہم نے کسی جنگی جنون میں مبتلا ہو کر فوری طور پر کسی ملک کے اوپر اٹیک تو نہیں شروع کر دیا. لیکن یہاں پر انڈیا کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ ہمیشہ ہی کوئی واقعہ بھی ہو جائے تو یہ فوری طور پر پاکستان کو مد الزام ٹھہراتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان کے اوپر ایک زوردار قسم کا پروپیگنڈا بھی کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے پاکستان کے ساتھ ان کے جو تعلقات ہیں وہ اس وقت ظاہر ہے کہ نارمل نہیں ہیں. تو اب یہ جو ساری سچویشن ہے, اس کے بعد پاکستان کے پاس کیا آپشنز ہیں, پاکستان کیا سوچ رہا ہے, تو یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. ایک لحاظ سے تو یہ پاکستان کی تعریف بنتی ہے کہ پاکستان کبھی بھی اممیچور یا ارریسپانسبل قسم کی سٹیٹمنٹس نہیں دیتا. لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا اس سے مطلب یہ تو نہیں جاتا کہ کوئی ویکنس شو ہوتی ہے, کیونکہ بعض اوقات آپ کو ٹھیک ٹھاک فرنٹ فٹ پر آ کر جواب دینا پڑتا ہے. ہمیشہ آپ صرف یہ سوچ کے کہ جی ہم کوئی ارریسپانسبل سٹیٹمنٹ نہ دیں تو اگلے کو آپ چڑھائی کا موقع بھی دے دیتے ہیں. تو بعض اوقات اگلے کو آپ کو ایک سخت پیغام دینا پڑتا ہے, جیسے کہ 2019 میں ہم نے دیکھا کہ جب اس قسم کا ایک واقعہ پیش آیا اور اس کے بعد انڈیا کی طرف سے دھمکیاں لگ رہی تھی, سب کچھ ہو رہا تھا, تو وہاں پہ عمران خان صاحب کی طرف سے جو ایک میسج گیا تھا وہ بہت ہی اسٹرانگ میسج تھا. وہ ارریسپانسبل نہیں تھا لیکن اسٹرانگ میسج تھا, اور ان کا وہ میسج آج سارا دن سوشل میڈیا پر وائرل نظر آ رہا ہے, جس میں وہ بڑے واشگاف الفاظ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر انڈیا نے پاکستان کے اوپر کوئی ایسی جارحانہ کارروائی کی تو پاکستان جوابی کارروائی کا سوچے گا نہیں بلکہ کرے گا. اور پھر یہ صرف بات نہیں تھی, وقت نے ثابت کیا کہ یہ انہوں نے کر کے بھی دکھایا جو انہوں نے کہا تھا. خالی گولی گیدڑ بھبکی نہیں تھی, کوئی دھمکی نہیں تھی. عمران خان کے بارے میں سب کو معلوم ہے کہ وہ ایک پیس لور ہے, وہ ہمیشہ وار کے خلاف ہیں, وہ ہمیشہ جنگی آپریشنز کے خلاف ہیں. وہ کہیں پہ بھی دنیا میں سمجھتے ہیں کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی, تو وہ کبھی بھی ایسا کوئی جنگی جنون میں مبتلا جواب نہیں دیتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر بھی اتنا زوردار جواب یہ دینا کہ جناب اگر پھر بھی کسی نے چڑھائی کی تو پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم کمزوری دکھائیں گے اور پیچھے ہٹ جائیں گے. تو ان کی طرف سے ایک اسٹریٹ فارورڈ اور اسٹرانگ میسج گیا اور وہ پھر انہوں نے کر کے بھی دکھایا. یہی وجہ ہے کہ آج سارا دن ٹویٹر پر ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو ہوئی ٹویٹس ہیں اس وقت کے دور کی وہ وائرل ہیں, ان کا یہ ویڈیو پیغام وائرل ہے, جو انہوں نے اقوام متحدہ میں بات کی تھی انڈیا سے متعلق وہ وائرل ہے. تو جہاں پر بھی جس پوزیشن میں بھی انہوں نے انڈیا کو للکارا ہے, وہ تو انڈیا میں بیٹھ کر بھی ایون بڑا کیٹیگوریکلی بات کرتے رہے ہیں. تو آپ کو ایک دلیرانہ لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے ایسے موقع پر, جو کہ غیر ذمہ دار نہ ہو یٹ کمزوری بھی نہ دکھائے. لیکن ہمارے ہاں اس وقت کیا سچویشن ہے کہ ہمارے ہاں ایک کمزور گورنمنٹ اقتدار میں ہے. کیوں؟ اس لیے کیونکہ وہ جینوئن گورنمنٹ نہیں ہے, ان کے پیچھے عوام کی سپورٹ نہیں ہے اور ان کو یہ بات پتہ ہے. تو جب ایسا کوئی موقع آتا ہے کہ جب آپ کسی کرائسس میں ہوتے ہیں تو ایسے لوگ جو اخلاقی طور پر جواز نہیں رکھتے ہیں اقتدار میں ہونے کا, وہ پھر اسی طرح چپ سادھ لیتے ہیں جو آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہے. تو
تو اس وقت آپ کو گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل بیک فٹ پر نظر آ رہی ہے. پورا دن گزر گیا لیکن ان کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا. نواز شریف صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا. مریم نواز صاحبہ جو ویسے بڑی اپنی طرف سے دبنگ اور پھولن دیوی بنتی ہیں, ان کی طرف سے آپ دیکھ لیں کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا. خیر ان کے اوپر تو یہ بھی الزامات ہیں کہ ان کے اپنے پرسنل ٹائز ہیں انڈیا کے ساتھ, تو اس وجہ سے یہ ویسے بھی عام طور پر ذرا کم ہی آپ کو نظر آتا ہے کہ انڈیا کو للکاریں. ہمیشہ ان کی طرف ان کا جھکاؤ جو ہے وہ دوسرے طرح کا ہی ہوتا ہے. تو جو باقی ان کے منسٹرز ہیں, وزیر دفاع کی طرف سے تھوڑی بہت بات ضرور ہوئی ہے, لیکن جو انہوں نے زیادہ فوکس رکھا ہے وہ یہ کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہے وہ صبح بلایا. بہرحال یہ ایک اچھا فیصلہ ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا, اور اب صبح ظاہر ہے سیاسی اور عسکری قیادت بیٹھے گی. اس میں ہوپ فلی اپوزیشن کے لوگ بھی ہوں گے. اور اب یہاں پر جو ڈیمانڈ ایک بڑھ گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو سب میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ بھی ایون یہ بات کر رہے ہیں کہ اس موقع کے اوپر پی ٹی آئی کو نہ صرف بلکہ عمران خان کو بھی آن بورڈ ہونا چاہیے. اب پی ٹی آئی کے لوگ تو جو سپورٹرز ہیں وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو آپ جیل سے باہر نکال کے لائیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ویڈیو لنک کے تھرو آپ اجلاس میں شامل کر لیں, لیکن ایسا کوئی بھی اجلاس جس میں عمران خان کی مرضی, ان کا موقف سامنے نہ آ سکے, ان کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ سامنے نہ آ سکے, تو یونٹی کا وہ پیغام نہیں دے سکے گا جب تک کہ جو ایک من پسند لیڈر ہے قوم کا, جس کے پیچھے 70 سے 80% عوام کھڑی ہے, تو جب وہی اس کے اندر ہاں میں ہاں نہیں ملائے گا تو پھر عوام کی تائید آپ کو کیسے حاصل ہوگی. تو یہ ضروری ہے کہ عمران خان کا موقف جو ہے وہ شامل ہو سکے. جو اس وقت حالات ہیں اس میں آپ کو قطعی طور پر کہہ سکتی ہوں کہ عمران خان کو بالکل یہ آن بورڈ نہیں لیں گے اس معاملے کے اوپر. ہاں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو ضرور بلا لیں گے اور یہ شو کریں گے کہ جی ہم نے اپوزیشن کو بھی آن بورڈ لے لیا, لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کیا ہے وداؤٹ عمران خان؟ پی ٹی آئی تو ہے ہی عمران خان. تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو تو ان کے آدھے سوشل میڈیا کے لوگ یا باقی کارکن جو ہیں وہی آن نہیں کر رہے ہوتے, تو آپ کیسے ان کے تھرو عمران خان کی کمی جو ہے وہ پوری کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی اس میں شرکت کر بھی لے گی کیونکہ موقع ایسا ہے. بے شک اندرونی اختلافات کتنے بھی ہوں, جب کوئی باہر سے حملہ کرتا ہے تو پھر سب کو اکٹھے ہونا پڑتا ہے, ہونا بھی چاہیے. تو وہ ایک ان کی طرف سے یہی ہوگا کہ ہم شامل ہو جاتے ہیں. لیکن پھر بھی میں سمجھتی ہوں کہ ایونچولی اگین وہی بات ہے کہ عمران خان کا موقف جب تک نہیں آئے گا تو وہ پیورٹی اس میں نہیں آئے گی, وہ اس میں سولیڈیرٹی نہیں آئے گی, وہ یونٹی نظر نہیں آئے گی جو آنی چاہیے. اور اوپر سے آپ نے ملاقاتیں بھی بند کی ہوئی ہیں کہ چلو ان کے اپنے بندوں کے تھرو یا ان کی بہنوں کے تھرو ہی آپ ان کا موقف لے آئیں. باہر ایک سچویشن ہوئی ہے, ان تک ان کی بہن جائیں, بتائیں کہ یہ ہے, اور اس کے اوپر جو ان کا موقف ہے, جو قوم کے نام ان کا پیغام ہے, وہ باہر آ سکے, تو اس سے بھی ایک جو ہے فرق پڑ سکتا ہے. لیکن یہ تمام باتیں ان لوگوں کے لیے ہیں کہ جو بغض اور انا کی اینک کو ایک طرف رکھ کر کوئی فیصلے کرتے ہیں. تو یہاں پر آپ کو پتہ ہے جس قسم کے پاگل پن کا شکار ہیں سب حکومت کے لوگ, وہاں پر ان سے اس قسم کے کسی ڈیسنٹ اور کسی میچور فیصلے کی آپ توقع بھی نہیں کر سکتے. میں تو یہ شکر کر رہی تھی کہ اکبر باجوہ نے بلکہ آج ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا, ہمارے کولیگ ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی عمران خان کو شامل کریں اور ان کو اجلاس میں بٹھائیں. تو میں نے کہا کہ بھائی آپ یہ شکر کریں کہ انہوں نے ابھی تک اس حملے کا الزام عمران خان پر نہیں لگا دیا کہ جی عمران خان نے یہ حملہ اڈیالہ سے پلان کیا تھا تاکہ بھارتی فوج جو ہے وہ حملہ آور ہو جائے. تو کیونکہ یہ تو اس قسم کے لوگ ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے اس کا الزام تو یہ عمران خان اور پی ٹی آئی پر لگاتے ہیں. تو ایسے موقعوں پہ بھی بجائے اس کے کہ آپ ایک یونٹی کا میسج دیں, یہ الٹا بیٹھ کے نیشن کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوششیں کرتے رہتے ہیں. ابھی بھی یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ آگے یہ باتیں کریں کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی کا فلاں اکاؤنٹ یہ کہہ رہا ہے, پی ٹی آئی کا فلاں اکاؤنٹ وہ کہہ رہا ہے. اور کچھ تو اسٹیبلشمنٹ کے اتنے عقل کے اندھے ٹاؤٹس ہیں, میں تو حیران ہوں کہ ٹاؤٹس بھی انہوں نے کیسے رکھے ہوئے. کم از کم ٹاؤٹس رکھیں آپ بے شک, لیکن کوئی کیلیبر تو رکھیں. ایسے موقع کے اوپر بھی جواب انڈیا کو دینے کے بجائے وہ میری ٹویٹس کے اوپر آ کے جواب مجھے دے رہے ہیں کہ اندازہ لگائیں آپ کہ یہ اس قسم کے بےہودہ لوگ ہیں کہ ان کو یہ شرم نہیں آتی کہ ایسے موقع کے اوپر بھی بجائے اس کے کہ آپ دشمن کو جا کے جواب دیں, للکاریں. ٹاؤٹس تو آپ کو اسی لیے بھرتی کیا جاتا ہے نا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دفاع کر سکیں, ان کے ہر عمل کا بھی, ان کے نیریٹو کو پھیلا سکیں. تو بجائے اس کے کہ ادھر دشمن کو نیریٹو پھیلائیں, الٹا وہ آ کے ادھر پی ٹی آئی والوں کو جواب دے رہے ہیں یا جو مخالف صحافی ہیں ان کو جواب دے رہے ہیں یا اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. حالانکہ اس موقع پہ تو کوئی بھی مخالفت کی بات نہیں کر رہا, لیکن اس قسم کے ان کی عقلیں ہیں, اس سے آپ اندازہ لگا لیں. تو یہ کیا جواب دیں گے؟ ایک وہ دور تھا کہ جب آپ سوشل میڈیا بالکل آن تھا, ایکس کھلا ہوتا تھا, آپ کوئی دیکھتے تھے کہ بیرونی طور پر کسی قسم کا پروپیگنڈا سٹارٹ ہوتا تھا تو ایک پورا آپ کو جواب نظر آتا تھا نیشن کی طرف سے. اب کیا صورتحال ہے کہ ادھر
1 अरब की आबादी है जो भरपूर तरीके से अपने मीडिया के ऊपर भी प्रोपेगेंडा कर रहा है, जो अपने सोशल मीडिया पे भी प्रोपेगेंडा कर रहा है, और जवाब में हम क्या कर सकते हैं जी, हमारा तो एक्स ही बंद है जी। आधे लोग तो वैसे ही वीपीएन लगा के यूज कर रहे हैं, बाकी यूज ही नहीं कर रहे, क्योंकि जी हर कोई तो नहीं ज़ाहिर है वीपीएन यूज कर रहा होता। कहने का मकसद ये कि आपने लोगों को खुद ही रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है कि जी किस तरह आपके प्रोपेगेंडा, जो आपके मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है, उसके खिलाफ जवाब भी नहीं बेचारी कौम जो है वो खुल के दे पा रही। ये इन लोगों की अकल की हालत है। इससे ज्यादा मैं इस पे मजीद क्या बात करूं। फिर वही बात है कि टाइम ऐसा है कि फिर अपने लोगों पे तनकीद शुरू कर दी जाए, तो फिर कहते हैं कि जी ये तो है ही मुल्क दुश्मन, ऐसे मौके पे भी हम पर तनकीद हो रही है। तो ये वाली सिचुएशन हो जाती है। पाकिस्तान क्या कर सकता है, वैसे तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास होगा, उस पर तय किया जाएगा, लेकिन बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जवाबन जो पाकिस्तान भी सफारती अमला है भारत का, उसको वापस भिजवाए, इनके शहरी अगर यहाँ पर हैं उन्हें वापस भिजवाया जा सकता है। और एक जो सबसे सख्त फैसला पाकिस्तान कर सकता है वो ये कि एयर स्पेस को बंद कर सकता है, कि पाकिस्तान की स्पेस यूज ना करे इंडियन जो भी जा रहा हो इंडिया की तरफ जहाज वगैरह। तो उसके लिए ये एक बहुत सख्त फैसला हो सकता है, जिसके ऊपर फौरी तौर पर आलमी बरादरी भी अपना कुछ ना कुछ फीडबैक देने के ऊपर मजबूर होगी। तो ये भी बातें हो रही हैं। पाकिस्तान ने भी ये देखना है कि ज़ाहिर उसने भी अपनी तैयारियों का भी जायजा लेना है कि खुदा न खास्ता कोई एस्केलेशन होती है तो उसका जवाब कैसे हो सकता है। तो ये बातें भी सारी ज़रूरी हैं। लेकिन इन सब में फिर मैं वही बात करूंगी कि जो सबसे ज़्यादा लाइन ट्विटर पे मकबूल है वो ये कि इस वक्त पाकिस्तान को इमरान खान की ज़रूरत है हर लिहाज से, ये ताकि कौम भी उसके पीछे खड़ी हो सके और ताकि वो ललकार कर जवाब भी दे सके। लेकिन ऐसा मुझे नज़र नहीं आता माजरत के साथ कि ये रजीम जो है वो ऐसे मौके पे भी इस तरह का कोई अक्लमंदी का स्टेप ले ले, मुश्किल बात है। हाँ, ये ज़रूर देखा जाएगा कि ये इमरान खान की आज के रोज़ जो मुलाकात है वो भी करवाते हैं या नहीं। तो जुमेरात को सियासी लीडर से मुलाकात का दिन होता है। आमतौर पर हम देखते हैं कि उमर अयूब साहब का नाम हुआ करता था, सलमान अकरम राजा साहब का नाम हुआ करता था, बैरिस्टर गौहर का, शिबली फराज का, हामिद रजा का, अल्लामा राजा नासिर अब्बास का, इन लोगों के नाम हुआ करते थे। लेकिन इस दफा ऐसा लग रहा है कि जो मेन लीडरशिप है उसको पीछे करके जो सेकंड टियर लोग हैं उनको आगे लाया गया है और नाम काफी तब्दील कर दिए गए बिल्कुल लिस्ट में से। इस दफा जो नाम है उनमें कमल शोजब साहब हैं, मरियम कुलसूम साहिबा हैं, मुबीन आरिफ जट हैं, मुजम्मिल असलम साहब हैं, मुसद्दिक अब्बासी साहब हैं और अहमद चट्ठा साहब हैं। मुझे ये हिकमत अमली नजर आ रही है पीटीआई की कि जानबूझकर जो मेन लीडरशिप है जिसके ऊपर बहुत ज्यादा उन्हें एतराज है कि जी ये लोग ना मिलें, उनको जानबूझ के पीछे किया गया है ताकि किसी बहाने ही सही, चलिए कोई सेकंड ईयर ही सही, लेकिन कम से कम कोई जा तो सके जिन लोगों पे एतराज ना हो मे भी। तो इस बात का एक तरह से चांस लिया गया कि शायद इन लोगों पे एतराज ना हो तो इनको जाने दिया जाए। तो ये शायद एक कोशिश की गई है। लेट्स सी कि इनकी ये कोशिश कामयाब होती है या नहीं। मेरे ख्याल से जरूर जाने देना चाहिए ताकि ऐसे मौके पर इमरान खान साहब का पैगाम जो है वो बाहर आ सके और यकीनी तौर पर इमरान खान साहब जो मैसेज देंगे उसके ऊपर आपको कौम के अंदर भी एक यूनिटी जो है वो दिखेगी, नजर आएगी। तो ये बहुत जरूरी है कि इमरान खान साहब से ये मुलाकात करवा दी जाए। वैसे तो जब इन्होंने करवानी होती है तो किसी भी दिन दरवाजा खुल जाता है, लेकिन अब तो इत्तेफाक से थर्सडे भी है तो आज तो मौका भी है, दस्तूर भी है, तो आप ये काम करवा दें। लेकिन देखते हैं कि ऐसा होगा या नहीं। इसके अलावा जी अपोजिशन के ग्रैंड जो अलायंस है उसका एक इज्तिमा था आज, और इसमें मुस्तफा नवाज खोकर साहब, सलमान अकरम राजा, हामिद रजा साहब, बाकी जो लोग थे इन सब ने शिरकत की और इन्होंने एक अनाउंसमेंट भी आज की है। इन्होंने कहा है कि हमने एक स्ट्रैटेजी बनाई है कि किस तरह आगे अपनी जो तहरीक है उसको लेके चलना है। इसमें जी बताया ये गया है कि 5 मई को कराची में एक एपीसी का इजलास होगा, एपीसी मुनक्किद की जाएगी। फिर 8 मई को भी एक एपीसी मुनक्किद की जाएगी जो कि क्वेटा में होगी। इसके अलावा 10 मई को हैदराबाद में जलसे का ऐलान किया गया है। ये भी ऐलान किया गया कि मुख्तलिफ बार काउंसिल्स जो पंजाब की हैं वहां पर जाकर पंजाब में भी एंट्री दी जाएगी, क्योंकि खुले जलसों में तो एंट्री होगी नहीं, लिहाजा बार काउंसिल्स का मेरा ख्याल है कंधा तलाश किया गया है, तो उनके थ्रू एंट्री दी जाएगी। तो इस सब में सलमान अकरम राजा साहब की जो आज स्पीच थी अगेन बहुत इंपॉर्टेंट थी। उन्होंने कहा कि मगरबी मशरकी सरहदें जिस तरह से इस वक्त बहुत डेंजर जोन में हैं, ऐसे में कौम को इत्तेहाद की, यगानगत की ज़रूरत है। बेहतर है कि आइन और कानून के मुताबिक मुल्क को चलाया जाए और जो एक आपने मुल्क के अंदर अजीबोगरीब सूरत हाल पैदा की हुई है उसको ख़त्म करें ताकि इस सारे जो चैलेंज जो आपके बैरूनी चैलेंजेस हैं आप उनसे निमट सकें। तो उनकी आज इम्पॉर्टेंट ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इस हवाले से।
تو یہ جی اب اپوزیشن کا ایک آ گیا اس میں. بظاہر مجھے یہی لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب تو اب نہیں شامل ہو رہے. اسد قیصر صاحب واپس آ چکے ہیں جو کہ بیرون ملک تھے, اور اس کے بعد اب باقی جو لوگ ہیں انہوں نے ایک مل کے یہ میٹنگ کی ہے. فردر بھی یہ میٹنگز جاری رہیں گی. لیکن اگین بات وہی ہے کہ پی ٹی آئی نے سڑکوں پر ہی آنے کا اعلان کیا ہے, اور ابھی یہ کام سٹارٹ ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کتنا یہ رسپانس لے کے آتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے آخر میں قوم کو یہ کہا ہے کہ یہ صرف پی ٹی آئی کی لڑائی نہیں ہے, یہ آپ کی لڑائی ہے. آپ بے فکر ہو جائیں, آپ فتح سے ہمکنار ہوں گے اور آپ اس میں ہمارے شانہ بشانہ ہوں, ہمارے ساتھ شامل ہوں. تو یہ جی ساری سچویشن رہی ہے. لیکن نظریں ظاہر ہے کہ جو اس وقت کا مین ایونٹ ہے اس کے اوپر رہیں گی کہ اللہ خیر رکھے, خطے میں کوئی اس طرح کی صورتحال نہ جنم لے جس کی وجہ سے کوئی خدا نخواستہ بہت بڑے سانحے یا المیے سے کوئی بھی دو چار ہو. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.